بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ہم بنائیں گے مٹر قیمہ. اس کے لیے مجھے چاہیے 1 کلو قیمہ، 1 پیالی میں نے مٹر لی ہے، 1 ٹیبل اسپون کٹا ہوا دھنیا، 1 ٹیبل اسپون گرم مسالہ، 1 ٹیبل اسپون نمک، 1 ٹیبل اسپون کٹی ہوئی لال مرچ، 1 ٹی اسپون ہلدی، 3 بڑی سائز کے کٹے ہوئے پیاز، 3 عدد ٹماٹر، 4-5 کٹی ہوئی ہری مرچیں، 2 ٹیبل اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ، تھوڑا سا ہرا دھنیا، تھوڑی سی کٹی ہوئی ادرک، 3 عدد ہری مرچیں. سب سے پہلے ہم کڑھائی میں آئل ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب اس میں میں پیاز کو براؤن کروں گی. بسم اللہ. پیاز ہمارا براؤن ہو چکا ہے. اب اس میں میں ڈالوں گی 2 ٹیبل اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ، 2 سارے خشک مسالے ہم اس میں شامل کر دیں گے. اب اس میں میں ٹماٹر شامل کروں گی. ٹماٹر کو میں نے 2 ٹکڑوں میں کاٹ لیا. جب یہ تھوڑے سے نرم ہو جائیں گے تو پھر میں اس کا چھلکا اتار لوں گی. آنچ کو ہم ہلکا ہی رکھیں گے تاکہ مسالہ ہمارا جلے نہیں. تھوڑا سا اس میں پانی شامل کر دیں گے. ٹماٹر ہمارے گل چکے ہیں. اب اس میں میں قیمہ شامل کر دوں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسے میں اچھی طرح سے بھون لوں گی. اب اسے میں تھوڑی دیر کے لیے بھونوں گی. بہت ہی مزے کی خوشبو آ رہی ہے. یہ دیکھیں قیمے نے اپنا پانی چھوڑ دیا. اب تھوڑی دیر کے لیے میں اسے بھونوں گی تاکہ اس کا پانی خشک ہو جائے. قیمہ ہمارا گل چکا ہے.
अब इसमें मैं मटर शामिल करूँगी। बिस्मिल्लाह। अब इसमें थोड़ा सा मैं पानी शामिल करूंगी और इसे गलने के लिए रख देंगे। अब इसमें मैं हरी मिर्ची शामिल कर दूंगी। हम मटर गलने तक इसको पकाएंगे। मसालेदार सा मटर कीमा हमारा तैयार है। उम्मीद है आज की रेसिपी आपको जरूर पसंद आएगी। अल्लाह ताला हम सब पर अपनी रहमतें नासिब फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमतों के साए में रखें। अगली दफा किसी नई डिश के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दें। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।